وهنا غايت في الكوب ده حاجة ملوكين. طب من قلبي لوني ما نحكيش وكي عادي سهم في لوني ما نحكي تو عاد سوچ لیا کی ویلو منا لے ہم اس لیے آج میں ویلو منا باقی آپ سب کر لے نہیں لا سب لوگ کلتے پر میں نہیں کلنا ابھی ہمارے سب سے کلس تھوڑے سے بن گئے ہنڈل کے آگے بن گئے تو مجھے یقین نہیں اس لیے ہم میرے سب سے کلس بن لے اس لیے بنا ٹائم کی ویسٹ ابھی ہمارے رادھو چینل کو سبسکرائب نہیں کرتا جلدی سے سبسکرائب کر لو اور بیل آئکن دبا دینا ابھی تک نہیں کیا تو اپنے ہاتھ جوڑنا پلیز کر دو تو چلو بنا ویسٹ کر لے ویڈیو کو کرتے اسٹارٹ تو یہ ہے ہمارا گھر اور آج ہم نئے گھر میں شفٹ ہونے والے کیونکہ میں بنا اس گھر میں نہیں چاہتا یار یہ دیکھو ادھر لیا ہمارے بابا صاحب کا فوٹو علی یار مطلب دیو کا دیوان کا فوٹو سالی یار میں سچ میں کیا آپ کو مجاق ہی لگتا ہوگا آپ کو مجاق ہی لگتا ہوگا سیریسلی بول رہا ادھر آنا تو ہم نئے گھر میں شفٹ ہو رہے دیکھو ہمارا سامان دیکھو سامان سامان اتنا کوئی سامان لگتا ہے کیا بھائی چھوٹو بھائی لگتا ہے کہ اتنا سامان سامان میں نے زندگی میں نہیں دیکھا تو یار یہ جھوٹ بول رہے یہ نقلی سامان ہے چنگلا ویڈیو بنائے ترے ایسا چھان بنوائے تھا تو لینے دو تو ہم آج گالی میں شوٹنگ کریں گے جاتے ہوئے آپ کو میلا بھائی دکھا ہوگا بہت بار تو میں اس کو اس کے پاس لے کے جاتا ہوں گالی میں بھی شوٹنگ کرے گیا مزہ ہی نہیں آتا گالی میں تو کبھی کبھی کر لیتے ہاں اب تو بات سیریسلی لے لیتا ہوں یار مچاق ہوتا ہے یار اپنا بھائی چلو یہاں پہ اینڈ نہیں کرنے کے بعد رات کو اینڈ کرنے والے ہم نیدل صاحب شام کو کریں گے یار اینڈ کبھی کبھی ہو جاتا ہے کیا ہو جاتا ہے سوسو یہ پاگ من نا پاگل عورت ہے من یہ جھوٹ بول رہے میں کبھی بھی ایسا نہیں کرتا یہ جھوٹ بول رہے میں ابھی کیا ابھی اینڈ کوئی ختم کرنے والا ہوں جب تک میرے سبسکرائبرز نہیں بنتے